अरे न जाने हमारी देवरानी साहिबा के पास क्या जादू है कि सब कुछ मैनेज कर लेती हैं। न कभी अखराजात का रोना, न महंगाई का, और तो और बचत के नाम पर कई कमेटियां भी डाल रखी हैं। नाइला की जेठानी मायदा अपनी बड़ी बहन तहरीम के सामने जले दिल के फफोले फोड़ रही थी। एक जैसी तनख्वाह है मेरे मियाँ जाहिद और उसके मियाँ शहाब की, बल्कि जाहिद की तनख्वाह चंद हज़ार ज़्यादा ही होगी, मगर मुझसे तो बमुश्किल खर्चे ही पूरे होते हैं। बचत कहाँ से करूं? तुम हमेशा अपनी देवरानी के बारे में भले मनफी अंदाज में बात करती हो, मगर असल में वो उसकी तारीफ होती है। तो तुम ऐसा क्यों नहीं करती कि उसके तर्ज़े ज़िंदगी का बगौर जायज़ा लो और देखो वो ऐसा क्या करती है कि सब कुछ मैनेज कर लेती है। वो कुछ तुम भी करना शुरू कर दो तो तुम्हारे मसले भी हल हो जाएंगे। वैसे भी अच्छा अमल जहाँ से मिले उसे अपना लेना चाहिए। ना भई, मुझसे नहीं अपनाया जाता उसका तर्ज ज़िंदगी। मायदा ने तर्ज ज़िंदगी को दांतों तले चबाया था। इधर उधर की बातों में 1 घंटा गुजर गया। मायदा को अंदाज़ा तब हुआ जब स्कूल से बच्चे घर वापस आ गए। उसने बाद में बात करने का कहकर फ़ोन बंद किया। मायदा, मैं प्लॉट की मलकियत के कागजात के सिलसिले में 2-4 दिन के लिए लाहौर आ रही हूँ, तुम्हारी तरफ ठहरूंगी। तहरीम ने अपने आने से 1 हफ्ता पहले पहले यकसतरी मैसेज किया। उसके मियाँ कुवैत में होते थे। तहरीम अपने 2 बच्चों के साथ ससुराल में रहती थी। उसका ससुराल गुजरात में था। 1 हफ्ते बाद तहरीम सुबह 10 बजे मायदा के दरवाजे पर दस्तक दे रही थी। आपा, आप तो बहुत जल्द पहुंच गई। मायदा का सारा घर फैला हुआ था। बच्चों के स्कूल और कबीर के दफ्तर जाने के बाद उसने आराम से बैठकर नाश्ता किया और फिर अपनी एक पुरानी सहेली के साथ मोबाइल पर गपशप लगाने लगी, जिसमें तात्तुल तहरीम के आने से पैदा हुआ था। तहरीम ने घर पर एक तनकीदी नज़र डाली मगर खामोश रही। नाश्ता मैं करके आई हूँ, तुम बस 1 कप अच्छी सी चाय बना कर दे दो। मायदा के पूछने पर तहरीम ने कहा, ठीक है, आप जाकर कमरे में सामान रखें और मुंह हाथ धो लें, मैं तब तक चाय बनाती हूँ। कमरे में आकर तहरीम ने सुकून का सांस लिया कि कमरे की हालत बाकी घर की निस्बत बहुत बेहतर थी। शुक्र है ये काम तो हो गया। अब कल मैं वापस चली जाऊंगी। 2-4 दिन का काम अदारों की मेहरबानी से पूरे 1 हफ्ते तक जा पहुंचा था। आज उनके कागजात क्लियर हुए तो तहरीम ने सुकून सुकून का सांस लिया। मायदा, मैं सोच रही हूँ आज नाइला की तरफ चक्कर लगा लूँ। इस दिन वो बेचारी खास तौर पर मुझसे मिलने आई और मुझे अपने यहाँ आने की पुरखलूस दावत भी दी। और मैं ऐसी उलझी इन कागजात के सिलसिले में कि उसकी तरफ जा ही नहीं सकी। तहरीम और मायदा दोनों मिलकर दोपहर के खाने की तैयारी कर रही थीं। क्या ज़रूरत है, रहने दें। इतना तो हुआ नहीं कि चाय पर ही बुला लेती, बस ऐसे ही बचतें करती है। मायदा की बदगुमानी उरूज पर थी। नहीं मायदा, गलत बयानी मत करो। उस दिन वो मुझे रात के खाने की दावत दे रही थी, मगर उस रोज़ मैं अपनी सहेली की तरफ जा रही थी, इसलिए मना कर दिया। तहरीम ने चावलों को दम पर रखा और बाहर आ गई। मायदा सलाद और रायता बना रही थी, साथ साथ अपनी देवरानी की शान में बड़बड़ाहट भी जारी थी। मायदा, मैं नाइला की तरफ से होकर आती हूँ। शाम को तहरीम नक्सिक से तैयार होकर उसे इतला दे रही थी। नाइला ने तहरीम का इस्तकबाल बड़े इत्तेफाक से किया। उसे लिए लाउंज में आ गई। साफ सुथरे लाउंज की हर चीज ठिकाने पर थी। बच्चे एक तरफ बैठकर स्कूल का काम कर रहे थे। डाइनिंग टेबल पर लैपटॉप रखा हुआ था। तुम शायद कोई काम कर रही थी? तहरीम ने खुले हुए लैपटॉप पर एक नज़र डालकर कहा, अरे नहीं, आप बैठिए प्लीज। हानिया बेटा, खाला के लिए कोल्ड ड्रिंक लेकर आओ। प्लीज नाइला, कोई तकल्लुफ मत करना, मैं कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल नहीं पीती। ऐसे कैसे? आप बस मुझे 5 मिनट दें। नाइला हनिया को साथ लेकर किचन में चली गई। ठीक 10 मिनट बाद वो चाय, बिस्किट और शामी कबाब की प्लेटें ट्रे में रखे वापस आ गई। हनिया अपनी जगह पर बैठकर दोबारा काम करने लगी। तहरीम ने चाय पी और साथ साथ हल्की फुल्की बातचीत भी जारी रही। इस दौरान तहरीम की ज़ेरिक नज़रें सारे घर का जायजा ले रही थी। मायदा के घर की निस्बत नाइला का घर बड़ा मरतब और साफ सुथरा था। बच्चे और वो खुद भी सादा मगर साफ सुथरे कपड़ों में मलबूस थे। माशाल्लाह, तुम्हारे बच्चे बहुत सुलझे हुए हैं। तहरीम एक तरफ बैठकर स्कूल का काम करते बच्चों को देखकर मुस्कुराई। बस अल्लाह का करम है आपी, मैं तो इन्हें कहीं ट्यूशन भी नहीं भेजती, खुद ही पढ़ाती हूँ, नाइला ने सादगी से कहा।
اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی کہ بندہ اپنے بچوں کو خود پڑھائے، ٹیوشن کے پیسے بھی بچتے ہیں اور بچے بھی اچھا پڑھ لکھ لیتے ہیں۔ میں تو خود اسکول تک اپنے بچوں کو خود ہی پڑھاتی تھی، تحریم نے اسے سراہا۔ اس دوران ہانیہ کا کام ختم ہو گیا۔ تحریم چائے پی چکی تھی۔ ہانیہ نے ماں کو کام ختم کرنے کا بتایا۔ ماں کے اشارہ کرنے پر خالی برتن اٹھائے اور انہیں کچن میں لے جا کر دھویا اور سٹینڈ پر رکھ دیا۔ ہانیہ، بیٹا اپنا اور دونوں بہن بھائیوں کا یونیفارم استری کر لو، میں نے دھو کر باہر پھیلایا تھا، اب تک سوکھ گیا ہوگا۔ ماں نائلہ کے موبائل پر کال آنے لگی۔ جی بالکل، انشاءاللہ آج رات کو آپ کو فائنل کام مل جائے گا، بے فکر رہیے۔ آج سے پہلے کبھی دیر ہوئی ہے؟ نائلہ نے بات کر کے موبائل سائیڈ پر رکھا اور ایک نظر لیپ ٹاپ کو دیکھا جس کی چارجنگ کم ہو رہی تھی۔ احد بیٹے، لیپ ٹاپ کو چارجنگ پر لگا دو، پھر لائٹ چلی جائے گی۔ تحریم نے دیکھا کہ نائلہ کے بچے اس کا ہر حکم خوش دلی سے پورا کر رہے تھے۔ شاید اس کی وجہ اس کا انداز تھا۔ تم کوئی کام کرتی ہو؟ تحریم کو اب تجسس ہوا تھا۔ جی آپی، میں نے کچھ عرصہ پہلے فارغ وقت میں آن لائن ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک کورس کیا تھا۔ مجھے یہ کام دلچسپ لگا تو میں نے اس میں مشق جاری رکھی۔ شروع میں مارکیٹ ریٹ سے کم پیسوں پر کام کرنے لگی، آہستہ آہستہ میرے کلائنٹ بنتے گئے۔ اب تو میرے پاس اللہ کے فضل سے کافی کام آ جاتا ہے اور میں گھر بیٹھے اتنے پیسے کما لیتی ہوں کہ آج کے دور میں آسانی سے گزارا ہو جاتا ہے، اور تھوڑی بہت بچت بھی۔ تحریم نے اسے ستائشی نگاہوں سے دیکھا۔ میں بہت متاثر ہوئی ہوں تم سے نائلہ۔ آج کل کے دور میں اپنی ترجیحات مرتب کر کے آگے بڑھنے والا ہی کامیاب ہے۔ نائلہ بس مسکراتی رہی۔ تحریم نے رخصت چاہی تو نائلہ نے ایک خوبصورت دوپٹہ اسے تحفے میں دیا۔ آپا، پیکنگ مکمل ہو گئی آپ کی؟ ہاں، آؤ مائدہ آ کر بیٹھ گئی۔ تحریم نے اسے ایک نظر دیکھا۔ بے ڈول ہوتا وجود، مہنگا ڈیزائنر جوڑا جو مائدہ کے بے ڈب وجود پر اپنی اہمیت کھو چکا تھا۔ اسے نائلہ کا خوبصورت رنگوں والا صفائی سے سلا جوڑا یاد آیا، جو بقول نائلہ کے اس نے کسی عام دکان سے خریدا تھا۔ مائدہ، تم ہمیشہ نائلہ کے بارے میں منفی انداز میں بات کرتی ہو، اور میں تمہیں یہی کہتی تھی کہ اس کے طرز عمل کا جائزہ لو۔ آپ بھی ہو آئی ہیں اس کی طرف سے؟ اس نے میرے بارے میں لگا لگا کر باتیں کی ہوں گی، اور اب آپ کی نصیحتوں کی پٹاری کھل جائے گی۔ نہیں مائدہ، یقین کرو، میں اتنی دیر اس کے گھر میں بیٹھی ہوں، اس نے ایک بار بھی تمہاری یا کسی اور کی غیبت یا چغلی نہیں کی۔ وہ اپنے کام سے کام رکھنے والی عورت ہے۔ ایسی عورتیں اپنے بچوں اور گھروں کو بہت اچھے انداز میں سنبھال لیتی ہیں۔ مائدہ کے تیور بگڑے ہوئے تھے۔ مجھے صبح سویرے اٹھنے کی عادت ہے۔ میں نماز کے بعد تمہاری چھت پر چہل قدمی کرتی تھی تو میں روز دیکھتی تھی کہ نائلہ صبح صبح اپنے گھر کے بہت سے کام نمٹا رہی ہوتی تھی۔ پرندوں کو دانہ پانی ڈالنے کے بعد پودوں کو پانی دیتی اور پھر اپنے گھر کے صحن کو صاف کرتی۔ مائدہ خاموش رہی کہ وہ تو دو بچوں کے ساتھ اٹھتی تھی اور پھر جو گھر میں بد انتظامی کی وجہ سے شور مچتا تھا وہ سب سنتے تھے۔ سب سے اونچی آواز مائدہ کی ہوتی تھی، جو بچوں کو کوس رہی ہوتی تھی۔ تم جو کہتی ہو کہ اس مہنگائی کے دور میں سب اچھے سے مینج کر لیتی ہے، تو کبھی سوچا ہے کہ وہ یہ سب کرنے کے لیے کتنی محنت کرتی ہے؟ مائدہ پھر خاموش۔ وہ گھر کے سارے کام خود کرتی ہے، اپنے بچوں کو خود پڑھاتی ہے، اور تو اور اپنی مصروفیت سے وقت نکال کر اپنے بچوں اور گھر کی بہتری کے لیے آن لائن کام بھی کرتی ہے۔ اس کے بچے ہر کام میں اس کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ ابھی میں ان کے گھر گئی تو سب لاؤنج میں ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے، باقی گھر کی بتیاں اور پنکھے سب بند تھے۔ مائدہ نے کبھی اس طرف توجہ نہیں دی تھی، بلکہ وہ خود بچوں کو اپنے پاس نہیں بیٹھنے دیتی تھی۔ اپنا فارغ وقت وہ ٹی وی دیکھنے اور فون پر گپ شپ لگانے میں صرف کرتی تھی۔ تم کہتی ہو نا کہ تمہاری دیورانی کے پاس نہ جانے کون سا جادو ہے، تو سنو، اس کے پاس محنت، سمجھداری اور کفایت شعاری کا جادو ہے، اور جن کے پاس یہ جادو ہو وہ ایسے ہی مطمئن اور پرسکون رہتے ہیں۔ تم نائلہ جتنی محنت کر لو یا پھر اس کے بارے میں طنزیہ باتیں کرنا چھوڑ دو۔ تحریم کی بات سن کر مائدہ نے سر جھکا لیا۔ آپا، نائلہ جتنی محنت کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے، مگر وعدہ کرتی ہوں کہ جتنا ہو سکا میں اپنے معاملات کو سدھارنے کی کوشش کروں گی، اور آئندہ اس کے خلاف طنزیہ اور حاسدانہ باتیں نہیں کروں گی۔ مائدہ کا انداز شرمندہ سا تھا۔ تحریم نے اس کی بات سن کر اسے گلے لگا کر استقامت کی دعا دی۔